Yo. And then Mary. Hey, Mary. Mary. Mary and Mary. This here. Coffee get the. Bad the coffee. یہ تو ٹوٹی ہوئی ہے آپ کی طرف یہ میں لے کے جاتا ہوں کیوں کیوں میں لے کے جاتا ہوں کیوں لڑائی کیوں کر رہا ہوں یہ میری ہے چار سبوت پتے ہیں ہاں یہ میری ہے نا بہت ٹھیک ہے بھائی نہیں دے دی